مفتی اخترده خان نرینو نده پوترین والی کن کنو آسین او جمعیزت دے فارغ ہیں مفتی اخترده خان صاحب حج تک ایسا نہیں پچھلے سال جن سے کل گئے تو نجد موری گئے پچھلے لیکن کہ آپ نہیں ہیں تو کی تھی قاضی وغیرم بلا لے ہیں اور سارے پیش ہو رہے تو آپ تو بڑے اور مفتو کی تھی عربی تو بڑے اچھی بول رہی ہیں مفتو کی تھی تو اس کے اندر اولا جواب کی تھا انہاں کے تسے بھرے لیے تو کیا بھرے لیے انہاں کے تمہیں بھرے لیے تو تو کون ہے آخر میں تو والے سمجھتے جو نہ تھا اور مقل اضافے کا نفی ہو رہی ہیں کہنے تو تو بھرے لیے اور تو بھرے لیے دنیا کے اندر کفر کا ہے انہوں نے دس کتاب آپ جس طرح کفر کا ہے جو متفق عقائد جلوں ساڑھا عقائد اور قرآن پاک جل تشریف طور سے سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے تسلیم کرنے یہ گرم کر کے پھر اتنا قائد چھڑ گئے اتنا کیا میں بڑے میں شہر درن والا احمد رضا خان میرے دادن وہ بھی بڑے شہر درن والے اے وہ ابھی طبقہ جل گستاخ ساڈا خلاف فتوا ہے انہوں نے پھر سانو مشہور کیتا تھا قبرے بھی دے اندر اسی مذہب مدائے گھر والے اہل سنت جماعت جل جسما کے جانے دنیا بھر کے اندر وہ اسی نفی صحیح تشریف کر دیا انہوں نے جان چھڑائی اور ان کو چھڑا تو بات ہے واپس آئے معافی نامہ بھیج دیا اور آ کے آئندہ سال حج تو سے میرے ٹکٹ پہ کر دیا شفاعت نے پھر ٹکٹ بھیجا اور پھر آپ دوبارہ کیا منہ توڑ جو آ کے کیا ہے بڑی بات لیکن اخبارات بھی جایا بیان ہفتہ اتنے بھی چھپے اخبارات